ڈیوٹی سے مسلسل غیر حاضری شہباز شریف کو لے ڈوبی ڈیوٹی سے مسلسل غیر حاضری شہباز شریف کو لے ڈوبی آپ دیکھ رہے ہیں ملتان ٹوڈے۔ اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی خبر شامل کرتے ہیں، شہباز شریف کو مسلسل غیر حاضر رہنے پر معطل کر دیا گیا۔ پولیس ٹریننگ کالج چوہنگ میں تعینات کانسٹیبل شہباز شریف کو معطل کر دیا گیا ہے۔ کانسٹیبل شہباز شریف کو مسلسل غیر حاضری پر ڈیوٹی سے ہٹایا گیا۔ کانسٹیبل شہباز شریف چوہنگ ٹریننگ کالج میں سیکیورٹی پر تعینات تھا۔ شہباز شریف کو ہٹانے کی رپورٹ کمانڈنٹ چوہنگ کو بھجوا دی گئی ہے۔ شہباز شریف 7 اپریل سے غیر حاضر تھے جسے بار بہار شہباز شریف 7 اپریل سے غیر حاضر تھا جسے بار بہار ڈیوٹی پر حاضر ہونے کے لیے کہا گیا، مگر وہ نہ پہنچ سکے۔ دیکھتے رہیے تازہ نیوز۔ ڈیوٹی سے مسلسل غیر حاضری شہباز شریف کو لے ڈوبی ڈیوٹی سے مسلسل غیر حاضری شہباز شریف کو لے ڈوبی آپ دیکھ رہے ہیں ملتان ٹوڈے۔ اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ جی خبر شامل کرتے ہیں، شہباز شریف کو مسلسل غیر حاضر رہنے پر معطل کر دیا گیا۔ پولیس ٹریننگ کالج چوہنگ میں تعینات کانسٹیبل شہباز شریف کو معطل کر دیا گیا ہے۔